नादरीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लंदन जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दुबई चले गए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब और मोहसिन नकवी की जो मुलाकात हुई वो उसमें कुछ मैसेजेस थे। वो मैसेजेस क्या थे? क्या हुकूमत का जो एंड पॉइंट है वो आ गया है? हुकूमती वज़रा ये कहते हैं, नून लीग के वज़रा वो ये कहते हैं कि अगर हमारी हुकूमत गई यानी कि नून लीग की गई तो साथ ही साथ पीपल्स पार्टी भी जाएगी। इट मीन्स दैट कि कहीं ना कहीं हुकूमतें ख़त्म करने का जो मामला है वो तय पा रहा है। 9 मई के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई में एक बड़ा डेडलॉक था। इसके ऊपर कुछ पेशरफ्त हुई है। ये पेशरफ्त क्या है और आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, कंफर्म खबरें हमारे पास मौजूद हैं। ये खबरें क्या हैं ये हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वो दुबई पहुंच गए हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वो जा रहे हैं लंदन इलाज करवाने के लिए। अच्छा, अब सबसे पहले हम बिलावल साहब वाले मैटर को डिस्कस करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेके काफ़ी कंसर्न्ड हैं। लाहौर में उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा और लाहौर की उनकी जो सीट थी वो अता तारड़ साहब को गिफ्ट कर दी गई। और फिर उसका अगर फॉर्म 45 वाले अगर देखें मामलात तो बिलावल साहब दूसरे नंबर पर थे, लेकिन फिर उनको तीसरे नंबर पर ले जाया गया। अच्छा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब नाराज़ थे नून लीग के साथ, हुकूमत में भी बैठना नहीं चाहते थे। उनकी जो दानिशमंदी थी, जो सियासी बसीरत थी, वो ये कहती थी कि अपोजिशन में बैठ जाएं। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने एक मरतबा दोबारा फिर सियासी बसीरत का मुजाहरा करते हुए सदारत, गवर्नरशिप, सिंध की हुकूमत और भी जो आइनी ओहदे हैं वो ले लिए और मुस्लिम लीग नून के सर पे दस्ते शफकत रख दिया। अब इस चीज़ को लेके जो पार्टी वर्कर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, खुसूसन पंजाब में और सिंध में, पंजाब में थोड़ा बहुत वोट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, सिंध में आप ये कह लें कि वोट था। अब वो जो वोट बैंक है वो टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को अपने नाना और अपनी जो वालिदा की कुर्बानियां हैं वो साफ सामने डूबती हुई दिखाई दे रही हैं। उनको नज़र आ रहा है कि सिंध में, नाज़रीन अगर हम बात करें सियासत की, तो सिंध की जो 90% सियासत है वो सिंध के पानी के इर्दा गिर्द घूमती। अगर हम कालाबाग डैम की बात करें तो उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो सिंध की जो इलाकाई जो जमातें हैं, इसके अलावा बलोचिस्तान की जो जमातें हैं, उन्होंने अपनी सारी सियासत वो कालाबाग डैम पे की। और मुख्तसरन क्या कि जाहिर सी बात है, जब आपका जो ज़रिया मुआश है वही एग्रीकल्चर है तो फिर आपका पानी आपके लिए सियासत की कुंजी कामयाबी या नाकामी की होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को और आसिफ अली जरदारी साहब को इस चीज़ का इल्म है, MPAs MNAs को भी इस चीज़ का इल्म है। लेकिन अब मजबूरन चूँकि हुकूमत में आप ओहदेदार हैं, शामिल हैं, आपकी 50% पार्टनरशिप है PDM 1 गवर्नमेंट में भी और PDM 2 में भी, तो ऐसी सूरत हाल में चूँकि एस्टेब्लिशमेंट ने आपके ऊपर दस्ते शफकत रखा है तो आप वहाँ पे कोई बार्गेन नहीं कर सकते, आप बोल नहीं सकते। तो इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो जो नहरों वाला मामला है वो सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने खुद उसको जो है वो डिस्कस किया। और जब गड़ी खुदाबख्श में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बरसी का दिन था, वहाँ पे तकरीर करनी पड़नी थी और वहाँ पे जज्बाती तकरीर करते हुए, ये वैसे तो हमने देखा भी था आसिफ अली जरदारी साहब ने वो जो पाकिस्तान डे पे 23 मार्च पे जो तकरीर की थी उसका कोई समझ नहीं आई। इस तरह की कोई मिली जुली तकरीर कर देते, समझ ही ना आती या कहते, लेकिन उन्होंने समझा कि ये बेहतर है कि मैं वहाँ पे जाऊँ ही ना। कोरोना जो जरदारी साहब को हुआ था उसकी असल कहानी ये है कि अब वो बिल्कुल बेहतरीन फिटफाट चौकस चुकन्ने, इट मीन्स दैट कि वो सियासी कोरोना था। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ वज़रा ने भी बता दिया कि वो सियासी कोरोना था। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आए, उन्होंने आके कहा जी कि मैं मोहिंजो दाड़ो का बेटा हूँ, हमारी जो ज़रिया मुआश है वो ज़राअत है, हमें ज़राअत के अलावा कुछ नहीं आता। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, आप इन मासूम सिंधियों को ये तो बताएं कि वो जो नहरें निकल रही हैं उसके ऊपर आपके अब्बा जान यानी कि आसिफ अली जरदारी साहब ने साइन किए हैं और आप आवाम के साथ इस तरह तो ना खेले। अब नाज़रीन प्रेशर है, वोटर का बहुत प्रेशर। बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी साहब के दरमियान जो चपकलिश है, जो मामलात का लेन देन है, जो पार्टी की बागडोर है, उसको लेकर काफ़ी सारे तनाज़ात हैं। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब भी नाराज़ होते हैं डैडी से, यानी आसिफ अली जरदारी से, अपने डैडी से, तो वो दुबई चले जाते हैं। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आपस में नाराज़ हैं, ये कंफर्म सोर्सेज की खबर है। अब हम आ जाते हैं मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, मोहसिन नकवी साहब के साथ आफ्टर लॉन्ग टाइम मुलाकात हुई। नवाज शरीफ मोहसिन नकवी साहब के साथ क्यों मिलेगा? क्या था कि मैसेज था। मरियम नवाज साहिबा ने ये मुलाकात अरेंज करवाई, फिर उसके बाद मुलाकात हुई। मुलाकात में मोहसिन नकवी साहब की तरफ से मियां नवाज शरीफ साहब को ये कहा गया कि आपको शामिल होना चाहिए बलूचिस्तान के मामले पे
اور جو وہ حکومت کی جو یہ جو ہے باغ ڈور بکھری ہوئی ہے، اس کو سنبھالنے میں آپ اپنا کردار ادا کریں، جس کو لے کے نواز شریف صاحب نے آگے سے ٹوٹلی ڈینائی کر دیا، انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی بس میرے کو مزید ضلالت نہیں چکی جاتی، اے پئی جی تہاڈی حکومت. اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں اس میں پھر آپس میں جو باڈی لینگویج تھی محسن نقوی صاحب اور نواز شریف کی اور مریم نواز صاحبہ کی، وہ بھی بڑا فاصلہ بھی زیادہ تھا اور بیٹھے بھی دور دور ہوئے تھے اور چیزوں کو لے کے کافی گڈ مڈ اس میں چیزیں ہوئی. اب اس میں جو بات ہے وہ گرمی سردی پہ گئی، اور اس کے بعد سے لے کے اب تک مسلم لیگ نون جو ہے وہ آہستہ آہستہ آپ دیکھ رہے ہیں. میں نے اسی دن کہا تھا کہ یہ ان کی آخری ملاقات ہے، نواز شریف صاحب اور محسن نقوی کے، مطلب آپ سمجھ جائیں گے کس کے ساتھ ان کی ملاقات. اچھا اب ہم آ جاتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ میں جو سب سے بڑا ڈیڈ لاک ہے. نواز شریف صاحب لندن جا رہے ہیں، اس کو ختم کریں. یہاں پہ نواز شریف صاحب کی لندن روانگی کا مطلب ہے کہ نون لیگ جا رہی ہے، ٹھس ختم شد اینڈ. اچھا اب اس کا میں نے نہیں اظہار کیا، حنیف عباسی صاحب جو کہ ابھی ریسنٹلی اپوائنٹ ہوئے ہیں، مسلم لیگ نون کے وزیر ہیں، ان کو حالانکہ ان کا جو سیٹ ہے وہ بھی فارم 45 47 کا بڑا رول ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو وزارت دی گئی. انہوں نے کہا جی کہ ساڈی حکومت جائے گی تو نال پیپلز پارٹی بھی جائے گی. اٹ مینس دیٹ کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ اپنا بوریا بستر گول کر رہے ہیں، اپنا جو سامان ہے وہ پیک کر رہے ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ میں ایک جو ہے وہ ڈیڈ لاک برقرار ہے 9 مئی کو لے کے. اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان 9 مئی کی معافی مانگے اور پھر اس کے آگے چلا جائے. اچھا اب اس کے اوپر بے پناہ ورکنگ ہوئی. عمران خان نے جو اپنے بیانات بھی انہوں نے کہا جی 9 مئی کے ساتھ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف فوج کے ساتھ کھڑی. عمران خان نے ایک اور عمران خان کی طرف سے میسیج آنے والا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور کچھ پچھلے دنوں میں کچھ اس طرح سے ملتے جلتے بیانات سامنے بھی آئے. عمران خان فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، عمران خان جو ہیں وہ پاکستان کی اکائی ہیں، عمران خان پاکستان کو اکٹھا رکھنا چاہتے ہیں، عمران خان پاکستان کی بقا کا ضامن ہے. یہ اب آہستہ آہستہ بیانیہ آپ کو سوشل میڈیا پہ دکھائی دے گا. اٹ مینس دیٹ اب ہم آ جاتے ہیں 9 مئی والے کیسز کو لے کے. 9 مئی والے کیسز کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں، شکر ہوا ہے ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی کوئی کیس کو سنا ہے، آج ان کی بھی کوئی بیان دیکھنے کو ملا، بڑی خوشی ہوئی. تو افریدی صاحب نے یہ کہا، انہوں نے کہا جی کہ پروسیکیوٹر کو جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے تھا، انہوں نے کہا یار آپ سٹے پہ سٹے لیے جا رہے ہیں، آپ اس کیس کو ختم کریں 2 مہینے میں. اس کا فیصلہ 2 سال تو ہو گئے ہیں یار، آپ نے لوگوں کو اندر رکھا ہوا، 2 سال ان بیچاروں کو سزا ہونی تھی، تو لے دے کے اس کو ختم کریں. ناظرین یہ جو 9 مئی والے کیسز ہیں اس میں موسٹلی جو لوگ ہیں وہ 2 سال کی سزا بھگت چکے ہیں. جن کو فوجی عدالتوں سے سزا ہوئی وہ بھی اپنی تقریباً جو ہے وہ بھگت چکے ہیں، اب ان کی رہائیاں ہو رہی ہیں. اور یہ جو میٹر ہے 9 مئی والا، عمران خان معافی مانگنا نہیں چاہتا، اسٹیبلشمنٹ اس کے علاوہ آگے نہیں جانا چاہتی، لیکن اس کے اوپر جو صلح کروانے والے لوگ ہیں انہوں نے اب اس میں درمیانہ راستہ نکال لیا. درمیانہ راستہ میں نے آپ کو آج سے کوئی 3 مہینے پہلے بتایا تھا کہ سزا بھگتنے والے بھگت گئے، باقیوں کی ضمانتیں، اور پھر اس کے بعد جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں فوجی عدالتوں کا کیس ہے اس کو لے دے کے یہ جو معاملہ ہوگا 9 مئی والا. اب میرے جو ویورز ہیں وہ کہیں گے جی آپ نے پوری بات نہیں بتائی. پوری بات یہ ہے کہ یہ بات ایسے ہی رہے گی 9 مئی والی، نہ تو عمران خان نے معافی مانگنی، نہ اسٹیبلشمنٹ جیسے اس کے اوپر جو ہے وہ ریٹریٹ ہونا، یہ یہیں پہ رہے گی. اور اس کے آگے کی اب جو ہے وہ پلاننگ ہو رہی ہے. اور عمران خان کے لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، کنفرم سورسز کی خبر ہے، میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی بتایا کہ چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ ہو رہی ہیں پی ٹی آئی کے لیے. اور ہماری اسٹاک ایکسچینج جو ہے، جو ہمارے وزیر صاحب ایسے ہاتھ اوپر کر کر کے نعرے لگاتے تھے، وہ کریش کر گئی. 6000 پوائنٹس جو ہے اس کی مندی اور کاروبار جو ہے وہ ٹھپ ہو گیا. بجلی سستی کی 7 روپے فی یونٹ، لیکن اس کے علاوہ 1 روپے اور کچھ پیسے اس کے اوپر اضافی ٹیکسز لگ گئے ہیں، اور پھر جو یونٹس کے جو ہے تعداد ہے اس کو بھی گڈ مڈ کر کے کچھ بھی نہیں ہے، عوام کے ہتھی پلی کچھ بھی نہیں آنے والا. مہنگائی ناظرین وہیں کی وہیں کھڑی ہے. اگر ہم برائلر کی بات کریں تو 750 800 روپے کلو، اور جو دوسرا گوشت ہے وہ تو خریدا ہی نہیں جاتا. پتہ نہیں کہاں مہنگائی کم ہوئی. مجیب الرحمان شامی صاحب نے عظمیٰ بخاری صاحبہ سے پوچھا کہ آپ کے لیے تو مارشل لا سود مند ہے، فائدہ مند ہے، تو انہوں نے کہا نہیں مارشل لا تو ہمارے لیے فائدہ مند ہے. انہوں نے کہا اگر مارشل لا نہ ہوتا ضیاء الحق صاحب والا تو آج نواز شریف صاحب کہاں ہوتے. ختم کرتے ہیں ناظرین. میں آپ کو یہ اب بریکنگ نیوز دے رہا ہوں. بریکنگ نیوز یہ ہے، پیپلز پارٹی پریشان ہے، نون لیگ پریشان ہے، عوام خان کے ساتھ کھڑی ہے، لوگ عوام کے ساتھ جو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اب پروسیس کیا طے پا رہا ہے؟ پروسیس یہ طے پا رہا ہے عمران خان کو نکالا کیسا جائے، اور پھر یہ جو حکومت کی تبدیلی ہے اس کا کیا لاہ عمل ہوگا. یہ چیزیں وہ ہیں جو کہ ڈسکس ہو رہی ہیں، اور آئندہ چند دنوں میں آپ کو 2 4 5 6 دنوں میں یہ آپ کو کھل کے آپ کے سامنے ساری چیزیں آ جائیں گی. حالات وہ نہیں ہیں حکومت کے جو ان کے آج سے 15 20 دن یا 1 مہینہ
پہلے تھے. چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. ناظرین میں نے خبریں آپ تک پہنچا دی ہیں. ہمارا پروگرام ضرور اس کے اوپر کمنٹ کریں, بتائیں, کوئی سجیشن ہے تو وہ ہمیں دیں, اور لائک اور سبسکرائب ضرور کریں, اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان انشاءاللہ دوبارہ پھر ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا. عمران خان کی واپسی کے ساتھ پاکستان میں سیاسی جو استحکام ہے وہ اس ملک کے لیے ناگزیر ہے. اللہ حافظ.